صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی کے حامل ملک کے معروف گلوکار پٹھانے خان کی 21ویں برسی آج کوٹ ادو میں منائی جا رہی ہے، جس میں پٹھانے خان کی فنی زندگی کے حوالے سے انہیں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی کے حامل ملک کے معروف گلوکار پٹھانے خان کی 21ویں برسی آج کوٹ ادو میں منائی جا رہی ہے، جس میں پٹھانے خان کی فنی زندگی کے حوالے سے انہیں خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ پٹھانے خان 1926 کو کوٹ ادو کی بستی تمبو والی میں پیدا ہوئے تھے۔ اور ان کا اصل نام غلام محمد تھا۔ انہیں غزل، کافی، لوک گیتوں پر بے حد کمال حاصل تھا۔ پٹھانے خان کی آواز میں درد کے ساتھ بے پناہ کشش بھی تھی، اور اسی لیے ان کا عارفانہ کلام سنتے ہی سامعین پر رقت طاری ہو جاتی ہے۔ ان کے مشہور صوفیانہ کلام میں میرا عشق وی تو، میرا یار وی تو ان کی دنیا بھر میں شہرت کا باعث بنا۔ اس کے علاوہ دیگر ان کے مشہور گیتوں میں شامل ہیں۔ پٹھان خان 74 سال کی عمر میں مختصر علالت کے بعد 9 مارچ 2000 میں انتقال کر گئے۔ مدا جس تو مدا رو تو مدا کل تو جد چاں تو مدا کپلا کعبہ مسجد منبر مصحف تے قرآن تو